سارق ري سارق بدا. غبر بغر غبر سار بغر غبر غر سار سار. بہت اچھا. غبر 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 ر غر ر سار سار بس. اب اس میں ایک ماحول کہ ہاں یار کچھ اب کہوں بچھڑ بچھڑے اب کہوں بچھڑ تو شاید کبھی خوابوں میں ملے. اب کہوں بچھڑ تو شاید کبھی خوابوں میں ملے. جس طرح سوکھے ہوئے ملے اب کہوں بچھڑ. اور اس کا سب سے اچھا شعر جو ڈھونڈ اجڑے ہوئے لوگوں رسوائی کہوں
میں اسے شہرت کہوں یا اپنی رسوائی کہوں مجھ سے پہلے اس گلی میں میرے افسانے گئے اس گلی میں افسانے گئے یار بابا جی کیا عمدگی یار کیا عمدگی مطلب تالی او ہو ہو ہو